बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन व सामीन, अस्सलाम वालेकुम। आज एक न्यू नावल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। नावल का नाम है रूए इश्क और इसे तहरीर किया है हुसन कंवल ने। आज इसकी किस्त नंबर 1 आपकी खिदमत में पेश करने लगी हूँ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत ही शदीद तूफान था। आसमान से टूटती बिजलियां, बादलों की खौफनाक गड़गड़ाहट और मूसलाधार तरीके से बरसती बारिश। इसी तूफान की वजह से बिजली भी पिछले आधे घंटे से बंद थी। कमरे में इमरजेंसी लाइट रोशन थी। वो खिड़की से बाहर झांक रही थी। अचानक इसकी नज़र गार्डन में एक बच्ची पर पड़ी, जो इसकी हम उम्र मालूम हो रही थी। वो पूरी तरह भीग चुकी थी, इसके बावजूद दरख्त से टेक लगाए बैठी थी। इसका चेहरा दूर होने के सबब ठीक तरह नजर नहीं आ रहा था। जरमीन तेजी से छतरी की जानब लपकी। छतरी लेकर वो भागती हुई हवेली से बाहर आई। ये ले लो, तुम्हें ठंड लग जाएगी, जरमीन ने फिक्रमंद लहजे में उस बच्ची से कहा, जिसका रुख अभी दूसरी सेम था। लेकिन जरमीन के कहते ही वो बच्ची इसकी जानब मुतवज्जे हुई। जब वो जरमीन की जानब मुड़ी तो एक लम्हा के लिए जरमीन घबरा कर जरा पीछे हटी। उस बच्ची की आंखें बिल्कुल सफ़ेद थीं। तुम ये मेरे लिए लाई हो? वो बच्ची हैरत से इस्तफसार करने लगी। हाँ हाँ हाँ, जरमीन इसकी आंखों से खौफजदा होकर बौखलाहट से गोया हुई बोली। शुक्रिया। इस बच्ची ने जब मुस्कुराकर शुक्रिया अदा किया तो जरमीन ने कुछ जवाब न दिया। पलट कर तेजी से हवेली की जानब चल दी। सुनो, क्या तुम मुझसे डर कर भाग रही हो? इस बच्ची के कहे अल्फाज जरमीन की समाज से टकराए तो इसके पांव खुद ब खुद रुक गए। वो बच्ची देखने में और बच्चों से कदरे मुख्तलिफ मालूम होती थी, पर इसके लबो लहजे में एक अजीब सी मिठास व कशिश थी, जो जरमीन को तेजी से अपनी जानब राग़िब कर रही थी। नहीं तो जरमीन बहुत रहमदिल थी। वो अपनी हम उम्र बच्ची का दिल नहीं दुखाना चाहती थी, इसलिए वापस आकर इसके बराबर में बैठते हुए बोली। वो बारिश की वजह से भाग रही थी मैं। जरमीन अभी भी घबरा रही थी इस सफ़ेद आंखों वाली बच्ची से। मेरी दोस्त बनोगी? इस बच्ची ने जब जरमीन की जानब दोस्ती का हाथ बढ़ाया तो वो सोच में पड़ गई। जरमीन ने इससे पहले इन 12 सालों में कभी किसी को दोस्त नहीं बनाया था। पर जरमीन अभी बोल ही रही थी कि निम्रा बेगम इसे ढूंढते हुए वहां आन पहुंची थी। यहाँ क्या कर रही हो? तुम्हें कितनी बार मना किया है कि हवेली से बाहर मत निकला करो। तुम ये भूल क्यों जाती हो कि दुनिया की नज़र में तुम लड़का हो, लड़की नहीं। देखो कैसे खुले बाल आ गई तुम यहाँ। अगर किसी ने देख लिया तो? निम्रा बेगम आते ही इस पर चीखना शुरू हो गई थी। निम्रा बेगम के डर से वो कभी हवेली से बाहर कदम नहीं रखती थी। ये 12 साल में पहली बार था जो जरमीन ने हवेली से बाहर कदम निकाला था। मम्मा, मैं तो बस इस लड़की को छतरी देने आई थी। जरमीन मासूमाना चेहरा बनाए अपनी वालदा को हवेली से बाहर आने की वजह बताने लगी। कौन सी लड़की? निम्रा बेगम पूरे गार्डन में नजर दौड़ाते हुए उलझ कर इस्तफसार करने लगी। मम्मा ये, जरमीन कहते हुए पीछे मुड़ी तो कोई मौजूद न था। वो हैरान परेशान होकर इधर उधर देखने लगी। जरमीन, यहाँ कोई लड़की कैसे आ सकती है? अब बहाने मत बनाओ और अंदर चलो जल्दी, इससे पहले कोई तुम्हें यूं खुले बालों में देखे। निम्रा बेगम इसका हाथ पकड़े खींचती हुई वापस हवेली के अंदर ले गई। मम्मा मुझे लड्डू दे, जरमीन ने लड्डू बनाते हुए अपनी वालदा को देखकर कहा। वो हैरत से इसे देखने लगी। तुम अभी तो मुझसे लड्डू लेकर ऊपर गई थी, फिर तुम सामने वाले कमरे से कैसे निकल कर आई? निम्रा बेगम बेयकीनी से ईरानी परेशानी के आलम में से देखकर इस्तफसार करने लगी। मैं तो 1 घंटे से अपने कमरे में ही हूँ। इसके कहते ही निम्रा बेगम पलटकर सीढ़ियों की जानब देखने लगी। मैंने लिया, एक अनजानी सी सरसराहट से अपने कानों में महसूस हुई, जो अल्फाज यूं तरतीब पाए। इसे सुनते ही इसने अपनी वालदा को देखकर मुस्कुरा कर कहा, वो मैं ही थी, मैं तो बस आपको तंग कर रही थी। जरमीन ने बड़ी मुश्किल से चेहरे पर झूठी मुस्कान सजाते हुए कहा, पर तुम ऊपर से नीचे कैसे आई इतनी जल्दी? मैंने तो तुम्हें आते हुए नहीं देखा। निम्रा बेगम हैरत से पूछने लगी,
آپ لڈو بنانے میں اتنی مگن تھی کہ آپ کو خبر نہ ہو سکی۔ زرمین نے مزید سوالوں سے بچنے کے لیے اوپر سیڑھیوں کی جانب دوڑ لگا دی۔ کمرہ پورا بکھرا پڑا تھا، کہیں چپس کے خالی ریپر پڑے تھے تو کہیں ڈرنک کے خالی گلاس، کھانے پینے کے بھرے ہوئے برتن سامنے ٹیبل پر سجے تھے۔ بیڈ کی چادر زمین بوس پڑی تھی، صوفے کے مہنگے کشن بھی فرش کا مزہ چکھ رہے تھے۔ وہ اوندے منہ بیڈ پر پڑا سو رہا تھا کہ اچانک کمرے کا دروازہ کھلا۔ سر، سر، پلیز اٹھ جائیں، دوپہر کے 2 بج رہے ہیں۔ ایک سرونٹ ادب سے ہاتھ باندھ کر اس کے سر پر کھڑا ہو گیا اور لاٹ صاحب کو جگانے کی ناکام کوشش کرنے لگا۔ کیوں؟ پھر سے کوئی بھاگ گیا ہے کیا؟ منان نے ایک آنکھ زبردستی کھول کر سرونٹ کو دیکھ کر منہ بسوڑ پوچھنے لگا۔ نہیں سر، آپ کے دادا نے بلایا ہے۔ اف، یہ بوڑھے بابا میری جان کیوں نہیں چھوڑتے؟ منان نے روندو شکل بنا کر بیڈ پر زور زور سے ہاتھ پٹکتے ہوئے کہا۔ کہہ دو جب فری ہوں گا تو آ جاؤں گا، ملنے۔ منان نے جمائی لیتے ہوئے بڑا سا منہ کھولتے ہوئے کہا۔ سر، کتنی بار کہا ہے جمائی لیتے وقت منہ پر ہاتھ رکھا کریں، یہ بیڈ مینرز ہوتے ہیں۔ سرونٹ نے ٹوکا تو وہ بیزاری سے اس کی جانب دیکھ کر بولا، تم جاؤ سرو، مجھے ابھی سونے دو، تمہارا گڈ اور بیڈ مینرز کا لیسن میں بعد میں سن لوں گا۔ منان نے تکیہ منہ پر رکھ کر جانے کا اشارہ کیا۔ سر پلیز اٹھ جائیں، آپ کو ابھی بلایا ہے بڑے سر نے، اگر آپ خود نہیں گئے تو آپ کو اٹھا کر لے جانے کا آرڈر دیا گیا ہے، اس لیے پلیز اٹھ جائیں۔ سرونٹ تحت التجائیہ انداز میں گویا ہوا۔ کیا باپ کا راج ہے جو اٹھا کر لے جائیں گے؟ سرو مجھے غصہ مت دلاؤ، سونے دو ابھی۔ منان سرونٹ کی بات کو ذرا برابر بھی اہمیت نہیں دے رہا تھا۔ میں آخری بار کہہ رہا ہوں سر اٹھ جائیں، ورنہ پھر جو ہوگا اس کے آپ خود ذمہ دار ہوں گے۔ سرونٹ نے سرد لہجے میں وارن کیا، پر اس کے کانوں پر تو مانو جوں بھی نہ رینگی تھی۔ سرو جاؤ یار، سونے۔ ابھی منان تکیہ منہ سے ہٹا کر بول ہی رہا تھا، کمرے میں ایک گارڈ کالی وردی پہنے ہوئے حاضر ہوا۔ اس نے منان کو بیڈ سے اٹھا کر اپنے کندھے پر لاد لیا۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ سرو اس سے کہو نیچے اتارے مجھے۔ منان خوب زور زور سے چیخ کر احتجاج بلند کر رہا تھا، پر وہ گارڈ منان کو نائٹ ڈریس کی حالت میں ہی کندھے پر لادے ہوٹل کے روم سے باہر لے کر نکلا تو سب 8ویں عجوبے کی طرح ان کی جانب حیرت سے دیکھنے لگے۔ ابے یار اتار نیچے، تو میری بچی کچھ عزت کا بھی فالودہ بنا رہا ہے، اور یار میں کوئی کماری کلی تھوڑی ہوں جو دادا کے پاس مجھے اس طرح اٹھا کر لے جا رہا ہے۔ پورے ہوٹل کی نگاہ کا مرکز وہ گارڈ اور اس کے کندھے پر بوری کی طرح لٹکا ہوا منان تھا جو مسلسل چیخ رہا تھا۔ دیکھ، مجھ پر ترس کھا یار، اتنا ہینڈسم چہرہ ہے میرا، دیکھ لڑکیاں ہنس رہی ہیں مجھ پر۔ بیچارہ منان چیختا رہا، اپنا احتجاج مسلسل ریکارڈ کرواتا رہا، پر اس گارڈ نے شاید نو رسپانس کا بورڈ لگایا ہوا تھا۔ گارڈ نے منان کے اتنا ہنگامہ مچانے کے باوجود کوئی بھی ری ایکشن نہ دیا۔ اچھا میرے پیارے بھائی، مجھے نیچے اتار دو لفٹ میں سے، میں نے کہاں بھاگنا ہے؟ منان معصومانہ چہرہ بنائے التجائی انداز میں گویا ہوا۔ سر، آپ پہلے بھی اس طرح کہہ کر بھاگ گئے تھے، اس بار میں آپ کی جانچے میں آنے والا نہیں۔ گارڈ نے سرد لہجے میں جواب دیا تو منان نے اپنی آنکھیں میچی تھیں۔ اوف، تو میں یہ ٹریک پہلے کر چکا ہوں؟ اوہ نو یار، میں پھر کوئی نئی ٹریک سوچتا ہوں، ابھی سو کر اٹھا ہوں نا، اس لیے ذہن ٹھیک طرح کام نہیں کر رہا۔ منان نے معصومیت سے کہا تو اس گارڈ نے بڑی مشکل سے اپنی ہنسی ہونٹوں میں دبائی تھی۔ آپ کیوں بڑے سر سے بھاگتے ہیں؟ ایک بار ان سے ملنے نا، وہ کب سے آپ سے ملنا چاہ رہے ہیں، گارڈ نے سمجھانے والے انداز میں کہا۔ میرا دل نہیں چاہتا ان سے ملنے کا، جب ملتے ہیں میرے کان پکا دیتے ہیں، پھر ہر بار بوڑھے بابا کا ایک ہی تکیہ کلام۔ یہ کہہ کر وہ بھاری آواز نکال کر اپنے دادا کی نقل اتارتے ہوئے، میرا بزنس کب سنبھالو گے؟ تو سنبھال لینا، آپ کیا دقت ہے؟ آپ تو خوش نصیب ہیں کہ آپ کو ایسے دادا ملے جو ہر وقت آپ کی فکر کرتے ہیں۔ گارڈ نے پیار سے سمجھانا چاہا تھا۔ یہی تو مسئلہ ہے، جب اپنے پیدا کرنے والے ماں باپ کے لیے میں مر چکا ہوں تو نہ جانے کیوں وہ مجھے زندہ رکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ اتنی بار خودکشی کی کوشش کر چکا ہوں، مگر مجال ہے مجھے سکون سے مرنے بھی دے رہے ہوں۔ منان جھنجھلا کر بولا تو گارڈ کا دل اس کی بات سن کر نرم آ گیا۔ لفٹ کھلنے والی تھی، اس نے منان کو نیچے اتار دیا۔ کیا تمہیں نہیں پتا برخودار کہ خودکشی حرام ہے؟
تو کیا بھاگ جانا جائز ہے؟ اپنی اولاد کے زندہ ہوتے ہوئے اس کے حقوق سے منہ موڑ لینا یہ جائز ہے؟ میں بھی انسان ہوں یار، مجھے بھی درد ہوتا ہے۔ منان نے کرب بھرے جذبات سے اس گارڈ کو دیکھ کر استفسار کیا تو وہ لاجواب ہو گیا۔ سر، اس لمحے گارڈ نے منان کی آنکھوں میں شدید تکلیف و کرب محسوس کیا تھا۔ اس کی آنکھیں جواب مانگ رہی تھیں، کیوں کیا اس کے والدین نے ایسا؟ وہ جواب دینے سے قاصر تھا، اس لیے نظریں جھکا لیں۔ لفٹ کا دروازہ اسی وقت کھل گیا۔ پھر کیا تھا؟ منان نے اگلے ہی لمحے چہرے کے ایکسپریشن جو کچھ لمحہ پہلے کرب سے بھرے معلوم ہو رہے تھے، کرکٹ کی طرح تیزی سے ان ایکسپریشن کو بدل کر سمارٹ مسکراہٹ چہرے پر سجا کر گارڈ کو دیکھ ایک آنکھ دباتے ہوئے کہا، سوری یار۔ وہ منان کے بدلتے ہوئے ایکسپریشن کو سمجھے، اس سے قبل ہی اس نے گارڈ کو دھکا دیا اور لیفٹ کا بٹن دبا کر تیزی سے باہر کی جانب دوڑ لگا دی۔ واہ منان، چھا گئے یار، سینٹی ہونے کی کیا ایکٹنگ کی ہے، واہ شاباش۔ اس گارڈ کو کیا لگا تھا اتنی آسانی سے پکڑ کر لے جائے گا مجھے؟ عبد المنان کو ہلکا سمجھا ہے کیا؟ چلو کسی نئے ہوٹل چلتے ہیں۔ منان اپنا پیٹ دباتے ہوئے خود کو داد دے رہا تھا۔ سر، منان سر مجھے لفٹ میں دھکا دے کر بھاگ گئے۔ گارڈ نے کال کر کے یہ بات جب شہاب قدیر کے سیکرٹری کو بتائی، انہوں نے جواب میں غصے کا اظہار کیا۔ ٹھیک ہے، میں دیکھتا ہوں۔ سیکرٹری نے یہ کہہ کر کال کاٹ دی۔ یا خدا، مجھے یہ بیبی سٹنگ کی نوکری دلوا دے مالک، پلیز، مجھے اس کی ضرورت ہے۔ شازمہ ویٹنگ روم میں بیٹھ کر خوب دعائیں کر رہی تھی، کسی طرح اسے شہاب قدیر صاحب کے پوتے کی بیبی سٹنگ کی نوکری مل جائے۔ شازمہ ابھی بی اے کا امتحان دے کر فارغ ہوئی تھی۔ اس کا تعلق ایک متوسط طبقے سے تھا۔ والدہ کی طبیعت کچھ مہینوں سے کافی خراب رہنے لگی تھی۔ روزمرہ کا خرچہ، والدہ کی دعاؤں کے پیسے، پھر بہن بھائیوں کے اسکول ٹیوشن کی فیس، ان سب کا لوڈ اکیلے والد صاحب کو برداشت کرنا پڑ رہا تھا، جن کی کریانے کی دکان تھی۔ شازمہ ان کا ہاتھ بٹانا چاہتی تھی۔ وہ نوکری کے لیے کچھ دنوں سے ماری ماری گھوم رہی تھی۔ اس کی سہیلی ہبہ نے، جو شہاب صاحب کے آفس میں کام کرتی ہے، اسے بیبی سیٹنگ کی جاب کے متعلق انفارمیشن دی، پر یہ بتانا بھول گئی کہ بیبی سیٹنگ کرنی ایک 25 سالہ لڑکے کی ہے۔ ہیلو سر، شازمہ مسکراتے ہوئے شہاب صاحب کے آفس میں داخل ہوئی۔ پلیز سیٹ ڈاؤن۔ شہاب صاحب اسے دیکھتے ہی حیران ہوئے، کیونکہ اس جاب کے لیے اپلائی کرنے والی وہ سب سے کم عمر لڑکی تھی اور نہایت حسین و جمیل بھی۔ آپ بیبی سیٹنگ کی جاب کے لیے آئی ہیں؟ وہ تصدیق کیے بغیر نہ رہ سکے، کیونکہ 20 سالہ خوبصورت سی لڑکی ان کے 25 سالہ پوتے کی بیبی سیٹنگ کرنے آئی تھی۔ یس سر، شازمہ نے کانفیڈنس سے جواب دیا۔ گڈ، آپ شور ہیں نا کہ آپ میرے پوتے کی بیبی سیٹنگ کر سکتی ہیں؟ اسے سنبھالنا آسان نہیں ہونے والا، شہاب صاحب نے پہلے ہی وارن کر دیا، جس سے بولی شازمہ سمجھ نہ سکی۔ شہاب صاحب کے لبوں پر پراسرار مسکراہٹ بکھر آئی، یہ سوچ کر کہ شازمہ جیسی سیدھی سادھی لڑکی کس آفت کی بیبی سیٹنگ کرنے چلی آئی ہے۔ شازمہ سفید رنگ کے سادہ سی قمیض شلوار میں ملبوس تھی۔ اس نے سر پر بڑی تمیز سے دوپٹہ بھی لے رکھا تھا۔ اس کا پہناوا اور بات چیت کرنے کا انداز شہاب صاحب کو کافی متاثر کن لگا۔ اوپر سے اس کے چہرے سے ٹپکتی ہوئی معصومیت شہاب صاحب کو مجبور کر رہی تھی کہ اسے ایک موقع دے دیا جائے۔ آپ کو پورا دن سائے کی طرح رہنا پڑے گا میرے پوتے کے ساتھ۔ اس کا کھانا پینا، دوستوں سے ملنا، آؤٹنگ پر جانا، الغرض ہر چیز آپ کی نگرانی میں ہونی چاہیے۔ شہاب صاحب کی بات سن کر شازمہ الجھ گئی۔ ایک چھوٹے سے بچے کے دوست بھی ہیں اور وہ آؤٹنگ پر بھی جاتا ہے؟ اوہ، یہ امیر لوگ ان کی چونچلے۔ شازمہ دل ہی دل میں حیران ہوئی۔ اوکے سر، مجھے منظور ہے۔ شازمہ نے مسکراتے ہوئے کہہ کر 1 سالہ کانٹریکٹ پر دستخط کر دیے تھے۔ تو سر، مجھے جوائن کب سے کرنا ہے؟ شازمہ نے پرجوش لہجے میں استفسار کیا۔ ابھی سے ہی، میں نے اپنے گارڈز بھیجے الو کے پٹھے کو لانے کے لیے، جیسے ہی ان کی پکڑ میں آئے گا وہ اسے یہاں لے کر حاضر ہو جائیں گے۔ شہاب صاحب نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ ایک چھوٹے سے بچے کو گارڈز پکڑ کر لائیں گے؟ شازمہ حیران تھی ان کی بات سن کر۔ ابھی وہ یہی سوچ رہی تھی کہ باہر سے اسے کسی کے چیخنے کی آوازیں سنائی دی۔ لیجئے، آ گیا میرا پوتا۔ شہاب صاحب صرف شور کی آواز سن کر سمجھ گئے تھے کہ طوفان ان کے آفس میں داخل ہو چکا ہے۔ 2 گارڈز اسے بازوؤں سے پکڑ کر آفس میں لائے تو وہ خوب زور زور سے احتجاج بلند کرنے لگا۔ ارے یار چھوڑو،
अच्छी खासी मेरी कूर पर्सनालिटी की बैंड बजा दी। गार्ड्स ने इसे शाप साहब के सामने लाकर पेश किया तो वो खा जाने वाली नजरों से इन दोनों गार्ड्स को देखकर हुर्राने लगे। याद रखना, ये बूढ़े बाबा ज्यादा दिन चलने वाले नहीं। जब मेरे कंट्रोल में सब आएगा तो देखना मैं इस बेइज्जती का बदला कैसे लूंगा। सारी मेरी पर्सनैलिटी की माँ। अभी वो गाली बकने ही लगा था कि इसकी नजर अपने वजूद को हैरत से आंखें फाड़ फाड़ कर तकती हुई शाज़मा पर पड़ी। वो मासूम सी लड़की मनान के इस बेबाक अंदाज को देखकर हैरत के गोते खा रही थी। क्या? ऐसे क्यों देख रही हो? पहली बार इतना हैंडसम लड़का देखा है क्या? मनान ने तेवर चढ़ाए इस्तफसार किया तो शाज़मा कंफ्यूज होकर नफी में गर्दन हिलाने लगी। मनान, तमाशा करना बंद करो, शाहब साहब ने रौबदार आवाज में कहा और साथ साथ गार्ड्स को जाने का इशारा भी कर दिया। नालायक, नकम्मे, उल्लू के पठे, मेरे मना करने के बावजूद तुम घर से भाग गए। तुम्हें क्या लगा था मुझे पता नहीं चलेगा कि तुम किस होटल में स्टे कर रहे हो? शाहब साहब अपनी चेयर से खड़े होकर गुस्से से आग बगोला होकर मनान की क्लास लेने लगे। बूढ़े बाबा, आपको नहीं लगता आप जो हर बार मेरी शान में कसीदे पढ़ते हैं और जिन तारीफाना अलकाबात से मुझे नवाजते हैं, आज इनमें कुछ कमी हो गई है? मनान नहायत पुरसकून अंदाज में डिठाई का आला मुजाहरा करते हुए अपने कान में उंगली घुमाकर कहने लगा। इसकी जुर्रत देखकर शाज़मा का मुंह खुला का खुला रह गया था। ये गलत बात है यार, आप चीटिंग कर रहे हो। आपसे मेरे कुछ अलकाबात याद नहीं रखे जाते और मुझसे चाहते हो कि मैं मोटी मोटी सारी किताबें रट लूं। मनान ने शिकवे भरे अंदाज में कहा तो शाहब साहब का पारा आसमानों से बातें करने लगा। चुप करना लायक, उल्लू का पठा कहेगा। शाहब साहब गुस्से से दहाड़ते हुए बोले तो वहां बैठी शाज़मा सहम गई, जबकि मनान इनके गुस्से को मुकम्मल इग्नोर करते हुए बोला, किसने कहा था ऐसा उल्लू पैदा करने के लिए? ना करते तो ना ऐसा पठा होता। अब अपने इल्ज़ाम मेरे सर न डालें। मनान ने बेनियाजी का मुजाहरा करते हुए कहा, तमीज़ से बात करें, आपको बड़ों से बात करने की तमीज़ नहीं? शाज़मा अपनी चेयर से खड़ी होकर वो सीधी निगाह इसके वजूद पर गाड़े बिफर कर बोली। उफ, एक और लेक्चर। मनान हवा में एक गहरी सांस झुंझला कर खारिज करते हुए गोया हुआ। मनान, शाहब साहब ने गुस्से से कहा। जी जी, सुन रहा हूँ, बोले। मनान आराम से सामने रखे सोफे पर गिरते हुए बोला, मनान, क्या मैंने तुम्हें इसलिए पढ़ाया लिखाया था कि तुम एक दिन अपनी जिंदगी इस तरह जाया करो? मुझे मालूम है कि तुम्हारे लिए ये सदमा सहना आसान नहीं, पर खुदकुशी की कोशिश करना, घर से भाग जाना, ये कहाँ की अक्लमंदी है? शाहब साहब अपने गुस्से और जज्बात पर काबू पाते हुए इसे इत्मीनान से समझाने की कोशिश करने लगे। मैं भी यही सोच रहा था बूढ़े बाबा, क्यों पढ़ाया लिखाया मुझे, बल्कि मैं तो पूछता हूँ जिंदा ही क्यों रखा? मनान ने लापरवाही से सख्त तरीन सवाल कर डाले थे, जैसे इसकी नज़र में अपने पूरे वजूद की कोई अहमियत ना हो। जारी है। मेरे अजीज़ों, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त, नेक्स्ट वीडियो तक। अल्लाह नगेबान।